हेलो डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। और आज यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत दिन निकला हुआ है और इसलिए मैंने सोचा चलो हम थोड़ी सी खुदा के कलाम की बातें सीखें जो कि हम सब के लिए बेहद ज़रूरी हैं। और खुदावन जो है हमें बार बार तंबीह करता है मेरे अज़ीज़ों, और हमें वो सिखाना चाहता है कि हम उसके हुक्मों पर गौर करें, उसके हुक्मों पर अमल करें और उसकी वफ़ादारी करके और उसकी बरकतों से माला माल हो जाएं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, शैतान जो हर वक्त हमारी ज़िंदगी के पीछे पड़ा रहता है, वो हमें नहीं चाहता कि हम खुदावंद की बरकत को हासिल कर सकें। तो आज काफ़ी यहाँ पर पार्क में रश है, तो मैं ऐसी जगह ढूंढ रही हूँ जहाँ पर छाँव हो और वीडियो जो है वो क्लियर आए। तो मेरे अज़ीज़ों, मैं क्योंकि इसलिए ये है कि ज़्यादा मैसेज बनाती हूँ, हालांकि मैसेज तो खुदा के खादम बहुत बनाते हैं और सुनते भी हैं। और ये है कि सॉरी मैंने कैमरे को नीचे रख दिया था, तो मैसेज है। लेकिन ये है कि हर किसी की अपनी एक नेचर होती है कि वो क्या करना चाहता है। मुझे भी अच्छा लगता है कि मैं खुदा के कलाम की बातें करूं। तो ये है कि इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं थोड़ा सा एक मैसेज देती हूँ रास्तरों के बारे में। तो मेरे अज़ीज़ों, रास्तरों के बारे में है लिखा हुआ कलाम में कि सादक के मस्कन पर उसकी बरकत होगी। सादक के मस्कन पर खुदा की बरकत होगी। तो मेरे अज़ीज़ों, हम आज ज़िंदा पाक कलाम में से देखते हैं कि सादक का मस्कन जो है उस पर बरकत होगी। जैसे कि मैंने पहले भी अपनी वीडियो में यही बताया कि यूसुफ जो था वो खुदा का वफ़ादार था। तो खुदा बाप ने उसे, जब उसने खुदा का खौफ रखा अपने दिल में, तो खुदा ने उसे बरकत दी। ठीक है, उसने कहा खुदा का मैं क्यों ऐसा गुनाह करूं। अगर हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में से रूत के बारे में, तो रूत जो थी वो भी उसने भी जब अपनी सास को चूमा और अपनी सास को कहा कि जो तेरा खुदा वो मेरा खुदा, तो खुदा बाप ने उसे वहाँ पर बहुत बरकत दी कि दाऊद नबी उसकी नस्ल में से पैदा हुआ। और ये है कि खुदा ने, जब उसने खुदा को कबूल कर लिया, तो सादक के मस्कन पर बरकत होगी। जो खुदा के खौफ को रखते हैं, सादक खुदावंद का खौफ मानता है। जो सादक होता है वो खुदा का खौफ मानता है, उसके दिल में खुदा का खौफ होता है। ये है कि इसलिए वो बिल्कुल उसका घर जिसमें वो और उसका ख़ानदान रहता बसता है खुदा की पनाह और हिफाजत में रहता है। जो सादकों के मस्कन पर उसकी बरकत होगी। जो सादक हैं, जो खुदा का खौफ मानते हैं, खुदा कहता है कि उनकी पनाहगाह की खुदा खुद हिफाजत करेगा। उसका घर मोहब्बत का मस्कन, पाकीज़ा तरबियत का मदरसा और आसमानी नूर का मकाम होगा। हालेलुया, हालेलुया। उसका घर मोहब्बत का मस्कन, पाकीज़ा तरबियत का मदरसा, अपने ख़ानदान को तरबियत करने वाला। जो सादक होगा वो अपनी फैमिली को तरबियत करने वाला होगा। मेरे अज़ीज़ों, सादक जो है वो अपने बच्चों को साथ लेके रात के शाम के टाइम बैठते हैं, दुआ करते हैं, कलाम मुक़द्दस पढ़ते हैं। अपने बच्चों को जो है वो उनको खुदावंद के की बातों के बारे में सादक बताता है कि ये इस तरह से आप करोगे तो आप बरकत पाओगे। इसका घर एक स्कूल है,
ایک چرچ ہے اس کا گھر، ایک سنڈے اسکول ہے صادق کا گھر۔ وہ اپنے بچوں کو ہر وقت تربیت کرتا رہتا ہے اور خداوند کی اچھی باتیں اسے انہیں بتاتا ہے۔ اس میں خاندانی قربان گاہ ہوتی ہے، یہاں ہر روز خداوند کا نام عزت اور عقیدت کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ میرے عزیزو، اس کا گھر جو ہے ایک حقیقی قربان گاہ کی طرح ہے کہ وہ یہ بھی ایک قربانی ہے کہ جو ہم اپنے خاندان کو اچھی تربیت کرتے ہیں اور ہر روز ہم جو ہے وہ اپنے بچوں کو ایک اچھی باتیں بتاتے ہیں، ہم برکت کا باعث بنتے ہیں۔ اس کے لیے خداوند اس کے مسکن کو برکت دیتا ہے، ہمارے خداوند گھر کو برکت دیتا ہے۔ آپ یہ آزما کر دیکھیں، میں آپ کو سچ بتاتی ہوں، آپ کر کے دیکھیں۔ آپ اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھ کر دعا کریں، آپ اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھ کر روزانہ بائبل پڑھ کے اور روزانہ خداوند کے کلام کی باتیں جو ہیں وہ روزانہ کریں بیٹھ کر، اور 1 گھنٹہ 2 گھنٹے خداوند کو دیں تو خداوند آپ کو بڑی ہی برکت دے گا۔ وہ کہتا ہے، اس کا وعدہ ہے، میں تمہیں برکت دوں گا۔ ہو سکتا ہے یہ مسکن سادہ سا جھونپڑا ہو یا شاہانہ محل ہو، لیکن وہاں خداوند کی برکت ہوتی ہے۔ میرے عزیزو، ہم یہ نہ سوچیں خدا نے تو ہمیں جھونپڑی دی ہوئی ہے، خدا نے تو ہمیں ایسے رکھا ہوا ہے، تو ہم کیا خدا سے مانگیں، اور ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ سب سے بڑی نعمت ہمارے پاس ہے، اس نے زندگی دی ہوئی ہے، اس نے ہمیں خاندان دیا ہوا ہے۔ خاندان ایک بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہے۔ آپ ان لوگوں سے پوچھ کر دیکھیں جن کے بچے نہیں ہوتے ہیں، آپ ان لوگوں سے پوچھ کر دیکھیں جن کی شادیاں نہیں ہوتی ہیں، کس طرح کی وہ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، خاندان ہونا بہت بہت بڑی بلیسنگ ہے۔ تو اگر ہمارے پاس خاندان ہے، ہمارا گھر بھلے چھوٹا ہے لیکن صاف ستھرا ہونا چاہیے اور خدا کی پاکیزگی سے بھرا ہونا چاہیے۔ خدا کی پاکیزگی ہمارے گھر میں ہونی چاہیے۔ ہم اپنے بچوں کو تعلیم دیں، کیونکہ اس میں بسنے والوں کا کردار خداوند کو پسند آتا ہے۔ جو اس گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں، خداوند کو وہ گھر پسند آتا ہے۔ وہ مسکین کی وصیت اور شان کو نہیں دیکھتا۔ وہ خداوند خدا جو ہمارا ہے، وہ ہماری کہ بڑی بڑی ہم اپنے بچوں کے لیے وصیتیں کر جائیں کہ تیرے لیے میں نے اتنی زمین چھوڑ دی، تیرے لیے میں نے اتنے بنگلے چھوڑ دیے، لیکن یہ ہے کہ خدا کا ان کو پتہ ہی نہ ہو۔ تو میرے عزیزو، خدا یہ چیزیں نہیں چاہتا۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم ان کو، اپنے بچوں کو خدا کا کلام دے جائیں۔ یہ سب سے بڑی جائیداد ہے کہ ہم ان کو یسوع کا نام دے جائیں۔ ہم اپنی حیاتی سے جانے سے پہلے اپنے بچوں کو یسوع کا نام اور یہ زندہ پاک کلام اور پاک یہوہ کا نام ان کو دے کر جائیں، تاکہ ہمارے بچے جو ہیں اپنی آنے والی نسلوں کو یہ باتیں بتائیں کہ ہم نے اپنے ماں باپ سے یہ وصیت لی ہے، یہ سیکھا ہے۔ کوئی دولت، کوئی دھن ان کے لیے نہ جمع کریں، یہ سب سے بڑی دولت اور دھن ہے۔ اگر یہ اپنے بچوں کے پاس ہوگی آپ کے، تو آپ کے بچے بلندیوں کو چھوئیں گے۔ یہ آزما کر دیکھنا۔ سب سے زیادہ برکت اس گھر پر ہوتی ہے جس کا مالک اور مالکن خدا کا خوف رکھتے ہیں، جس کی مالکن اور مالک خدا کا خوف رکھتے ہیں۔ میرے عزیزو، خدا کہتا ہے کہ میں تمہیں دولت دوں گا، تمہاری دولت تو ٹڈیاں کھا جائیں گی، میں تو تمہاری تھیلی میں سوراخ کر دوں گا۔